بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم دوستو، ہم خورشید احمد شاہ، آپ دیکھ رہے ہیں پاک ٹیک ریویو چینل۔ دوستو آج کی اس ویڈیو میں آپ سب دوستوں کو بتاؤں گا آپ کا اگر پن جو ہے وہ بلاک ہو چکا ہے ایزی پیسے کا تو آپ کیسے ریسیٹ کر سکتے ہیں۔ دوستو اکثر لوگوں نے ویڈیو بنائی ہوئی ہے جس پہ ان لوگوں نے بتایا کہ ایزی پیسے کا ایپ ہونا ضروری ہے، تو میں آپ لوگوں کو دو طریقے ایسے بتانے والا ہوں جس کی مدد سے جو ہے آپ اپنا پن ریسیٹ کر سکتے ہیں۔ جیسا کہ اگر آپ کے پاس یو فون کی سم ہے، ٹیلی نار کی سم ہے، اس کے علاوہ یو فون کی سم ہے، اس کے علاوہ جیز کی سم ہے، زونگ کی سم ہے، تو اس کے لیے آپ کے پاس ایزی پیسہ ایپ ہونا ضروری ہے۔ اگر ٹیلی نار کی سم ہے تو اس کے لیے ایپ ہونا ضروری نہیں ہے، تو آپ کیسے جو ہے ریسیٹ کر سکتے ہیں۔ دو طریقے ایسے ہیں جس کی مدد سے آپ اپنا پن جو ہے گھر بیٹھے ایک کلک پہ ریسیٹ کر سکتے ہیں۔ سب سے پہلا طریقہ جو ہے میں آپ کو کر کے دکھاؤں گا، وہ آپ نے نوٹ کرنا ہے۔ ٹیلی نار کی سم ہے تو آپ نے سب سے پہلے یہاں پہ ڈائل کرنا ہے *786#، تو یہ کوڈ آپ نے ڈائل کرنا ہے۔ جیسے ہی ڈائل کرنا ہے تو آپ کے پاس جو ہے ایک مینیو اوپن ہو جائے گا، تو یہاں پہ آپ نے 6 نمبر کے آپشن پہ یہاں پہ 6 ملا کے یس کر دینا ہے، سینڈ کر دینا ہے۔ یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں پہلے نمبر پہ مینج پن لکھا ہوا ہے، تو آپ نے 1 کے ساتھ اپلائی کر دینا ہے۔ 1 کے ساتھ اپلائی کرنے کے بعد یہاں پہ دیکھیں کہ دو طریقے آ جاتے ہیں۔ پہلا طریقہ ہے کہ ریسیٹ ایزی پیسہ پن CNSE انٹری، دوسرا طریقہ ہے چینج ایزی پیسہ اکاؤنٹ پن اولڈ پن انٹری۔ یعنی کہ اگر آپ اپنا پن کوڈ بھول چکے ہیں تو آپ نے 1 کے ساتھ اپلائی کرنا ہے۔ 1 کے ساتھ اپلائی کرنے کے بعد یہاں پہ جو ہے آپ نے بغیر ڈیش کے اپنا آئی ڈی کارڈ نمبر یہاں پہ درج کرنا ہے۔ درج کرنے کے بعد جو ہے آپ نے یس کر دینا ہے۔ جیسے یس کریں گے تو ایک پن کوڈ جو ہے آپ کے نمبر پر آ جائے گا، آپ کے پاس ایک میسج آ جائے گا۔ پھر آپ نے *786# ڈائل کرنا ہے، تو وہ والا پن کوڈ آپ نے درج کرنا ہے۔ پھر اس کے بعد اپنا نیو پن آپ نے درج کرنا ہے۔ نیو پن دوستو وہ درج کرنا ہے جو آپ نے پہلے کبھی نہ لگایا ہو۔ پھر دوبارہ آپ سے رینیو پھر مانگا جائے گا، پھر بھی آپ نے وہی والا پن درج کرنا ہے، تو آپ کا پن جو ہے ریسیٹ ہو جائے گا۔ تو دوستو اس کے علاوہ دوسرا طریقہ جو ہے، اگر آپ کے پاس یو فون کی سم ہے، زونگ کی سم ہے اور جیز کی سم ہے، تو اس کے لیے آپ نے ایزی پیسہ ایپ کو ڈاؤن لوڈ کرنا ہے، تو آپ نے اس کو اوپن کر لینا ہے۔ جیسے ہی اوپن کرنا ہے تو یہاں پہ دیکھیں سائننگ کا آپشن ہے، تو یہاں پہ اگر میں اس کے اوپر کلک کرتا ہوں تو یہاں پہ دیکھیں اگر مجھے اپنا پن کوڈ یاد نہیں ہے یا میرا بلاک ہو چکا ہے، تو میں یہاں پہ دیکھیں فارگیٹ کے اوپر کلک کروں گا۔ یہاں پہ اس کے اوپر کلک کرنے کے بعد دوستو یہاں پہ دیکھیں کہ میں اپنا کوئی بھی آئی ڈی کارڈ نمبر یہاں پہ اگر میں درج کرتا ہوں تو ڈیش وغیرہ آٹومیٹک یہاں پہ جو ہے لگ جائے گی، اور میں ویریفائی کے اوپر کلک کر دیتا ہوں۔ تو ویریفائی کے اوپر دوستو جیسے کلک کروں گا ایک پن کوڈ آئے گا، وہی پن کوڈ جو ہے خود بخود بیچ میں انٹر ہو جائے گا۔ جیسے ہی انٹر ہوگا آگے وہ مجھ سے مانگیں گے کہ آپ جو ہے یہاں پہ 500 والا کوڈ درج کریں۔ دو آپشن مانگیں گے، ایک یعنی کہ اوپر کی طرف مانگیں گے، ایک نیچے کی طرف۔ میں دونوں سائڈ پہ جو ہے ایک جیسا پن کوڈ دوں گا، یعنی کہ آسانی والا نہیں دینا آپ نے 1 2 3 4 5 یا 5 4 3 2 1 اس طرح والا نہیں دینا، نہ 0 0 نہ 1 1، آپ نے کوئی مشکل سا دینا ہے جو پہلے آپ نے کبھی نہ لگایا ہو۔ تو اس کے بعد جو ہے دوستو آپ کا پن جو ہے ریسیٹ ہو جائے گا مکمل طور پہ۔ اگر ویڈیو اچھی لگے تو ویڈیو کو لائک کر دیں، چینل پہ نیو ہے تو چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ ایزی پیسہ، جیز کیش یا کسی بھی ریلیٹڈ کا اگر آپ کا کوئی سوال ہے تو آپ کمنٹس میں پوچھ سکتے ہیں، کیونکہ ہمارا کام ایزی پیسہ، جیز کیش، ہینڈ فری چارجر، بینٹری، پاور بینک، موبائل، ان چیزوں کا ہمارا کام ہے۔ ہماری یہاں پہ اپنی شاپ ہے تو جس پہ جو ہے ہم لوگوں کو بھی گائیڈ کرتے ہیں، اور انشاءاللہ آپ کو بھی گائیڈ کریں گے۔ دوستو امید ہے ہماری چھوٹی سی ویڈیو آپ کو پسند آئے گی۔ دوستو اللہ حافظ۔